عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم. سورہ بقرہ ہے اور اس کی آیت نمبر 36 اور 37 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا، پھر شیطان نے آدم اور حضرت حوا کو اس درخت کی وجہ سے ڈگمگا دیا. فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ، اور پھر جس عیش کی وہ زندگی گزار رہے تھے اس میں سے ان کو نکال دیا. وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، اور ہم نے کہا کہ اب تم اترو، تم ایک دوسرے کے دشمن رہو گے. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ، اور تمہارے لیے زمین میں ایک ٹھکانہ ہے اور ایک خاص وقت تک نفع اٹھانا ہے. فتلقى آدم من ربه کلمات، پھر سیکھ لیے، حاصل کر لیے حضرت آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات. فتاب علیہ، تو اللہ تعالی نے ان کی توبہ کو قبول فرما لیا. انه هو التواب الرحیم، بے شک وہ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. یہ حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ چل رہا ہے. کل کے درس میں یہ بات آئی تھی کہ شیطان نے جب سجدہ نہیں کیا تو وہ تو راندہ درگاہ ہو گیا، اور اس کے بعد حضرت آدم اور حضرت حوا سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم جو ہے جنت میں رہو اور کھاؤ پیو، مزے سے زندگی گزارو، لیکن ایک درخت کا بتا دیا کہ اس کے قریب بھی نہیں جانا. وہ درخت کیا تھا؟ اس کے بارے میں عرض کیا تھا کہ قرآن نے اس کو متعین نہیں کیا. بعض کہتے ہیں گندم کا تھا، بعض کہتے ہیں انجیر کا تھا، بعض کہتے ہیں کہ یہ انگور کی بیل تھی. بہرحال جو بھی ہو، اللہ تعالی نے منع فرما دیا اور فرمایا اگر تم اس کے قریب گئے، اس کو استعمال کیا تو تم ظالم ہو جاؤ گے. آج کی آیات میں فرمایا کہ شیطان نے ان دونوں کو ڈگمگا دیا اس درخت کی وجہ سے، اور اس کے قریب چلے گئے اور اس کو استعمال کر دیا انہوں نے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے سزا کے طور پر ہر آدم کو بھی، ہوا کو بھی، شیطان کو، سب کو کہا کہ اب تم یہاں سے نیچے اتر جاؤ، زمین میں رہو، زمین میں بھی مستقل نہیں رہنا، وہاں بھی کچھ عرصے کے لیے رہنا ہے، دوبارہ ہمارے پاس آنا ہے. اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب شیطان کو ہر آدم کے سامنے سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے راندہ درگاہ کر دیا، جنت سے نکال دیا گیا، تو پھر اس نے آدم علیہ السلام کو کس طرح سے، حضرت حوا کو کس طرح سے پھسلا دیا، تو کس طرح سے ان کو یعنی درخت کے کھانے پر مجبور کر دیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو، کیونکہ یہ جنات میں سے ہے، تو اس کو اللہ تعالیٰ نے ایسی طاقت دی ہے کہ یہ قریب جائے بغیر بھی، دور سے بھی انسان کے دل میں وسوسہ اور خیال ڈال سکتا ہے. اور قرآن پاک میں اس کو ذکر کیا فَوَسْوَسَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ، کہ شیطان نے ان دونوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا. جیسے ہمارے ہاں ان ہندوؤں میں یہ ہوتا ہے کہ مسمریزم ہوتی ہے، اس کی وجہ سے توجہ دوسرے کے اوپر ڈال کے، تو توجہ کی وجہ سے اس کو اپنی طرف متوجہ کر لیتے ہیں، اور اسی طرح اس کو بعض دفعہ وہ آدمی گر بھی جاتا ہے، کوئی چیز ہوتی ہے اس پر توجہ ڈال کے اس کو گرا دیتے ہیں. تو اس طرح کی توجہ اس نے باہر سے ڈال کے بھی حضرت آدم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈال دیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ شیطان کیونکہ یہ جنات میں سے ہے، اور جنات کو اللہ تعالیٰ نے یہ قوت دے رکھی ہے کہ وہ مختلف شکلوں میں تبدیل ہو سکتے ہیں، وہ جانور بن جاتے ہیں، سانپ بن جاتے ہیں، کوئی گدھا بن جاتا ہے، گھوڑا بن سکتا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ شیطان نے انسان یہ اپنی شکل کے بغیر کسی اور شکل میں تبدیل ہو کر ہر آدم علیہ السلام کے پاس آیا اور ان کے دل میں وسوسہ ڈال دیا. اور قرآن نے اس کو ذکر کیا ہے کہ فَقَاسَ قَاسَمَ لَهُمَا اِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ، شیطان نے ان کے سامنے قسمیں کھائیں کہ میں تو تمہارا بڑا خیرخواہ ہوں.
تو وسوسہ بھی ڈالا اور سامنے آ کے ملاقات بھی کی، اور ہو سکتا ہے کہ اپنی شکل میں نہ ہو، کسی اور شکل میں ہو یہ. تو بہرحال یہ یعنی اس طرح سے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا اور قسمیں کھا کے یہ کہا کہ میں تمہارا بڑا خیر خواہ ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے اس درخت سے اس لیے منع کیا تھا کہ تم جو ہے تاکہ تم جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے قابل نہ بن جاؤ، اس لیے اس کو استعمال کرو. یہ تو ہوگی بات شیطان سے متعلق. اگلی بات یہ ہے کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو صراحتاً فرمایا تھا کہ لا تقربہ حاضر الشجرہ، اس درخت کے قریب بھی آپ نے نہیں جانا، دونوں سے فرمایا تھا، تو پھر شیطان کے وسوسے کی وجہ سے وہ کیوں جو ہے درخت کے قریب چلے گئے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یعنی بعض دفعہ ایسی حالت ہوتی ہے کہ آدمی جو ہے دیانت ہوتا اپنی طرف سے دیانتدار ہے، لیکن پھر بھی غلطی میں مبتلا ہو جاتا ہے. جب شیطان نے ان کے سامنے آ کر یہ کہا کہ قسمیں کھائیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے شروع میں تمہیں منع کیا تھا کہ تم شروع میں تمہارا معدہ جو ہے اس درخت کے قابل نہیں تھا اس کا پھل کھانے کے، اب تم جنت میں رہنے کی وجہ سے تمہاری جسمانی قوت بڑھ گئی ہے، معدے کی صلاحیت بڑھ گئی ہے، اب اگر تم اس کو استعمال کرو گے تو تمہارے لیے نقصان دہ نہیں ہے، اور اگر اس کو استعمال کر لو گے تو پھر تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت ہی کی نعمتوں میں رہو گے. جب اس نے یہ تقریر کی تو اس وجہ سے علماء فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ جو عہد تھا اللہ تعالیٰ نے جو منع کیا وہ تھا فنسیہ، قرآن میں دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فنسیہ، وہ عہد وہ اللہ تعالیٰ کا منع کیا ہوا ہونا وہ ان کو یاد نہیں رہا، بھول گئے اس کو، اور پھر اس درخت کو استعمال کر لیا. اور دوسری وجہ علماء نے یہ بھی لکھی ہے دوسری بات کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اشارہ کر کے کہ اس درخت کے قریب نہیں جانا، تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، ایک مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ خاص درخت ہے اس کے قریب نہیں جانا، دوسرا اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ اس کی نسل کے جتنے درخت ہیں کسی کے بھی قریب نہیں جانا. تو جیسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے زمانے میں ایک دفعہ ریشم کا کپڑا اور سونے کا کوئی جو ہے ڈلی ہاتھ میں پکڑی اور فرمایا کہ میں ان دونوں کو مردوں پر حرام کرتا ہوں، تو اب کوئی دیکھنے والا یہ سمجھ سکتا ہے کہ جو ہاتھ میں دو چیزیں پکڑی ہوئی ہیں ریشم اور سونا جو ہے یہی حرام ہے، اس کے علاوہ دوسرا کوئی ریشم ہو سونا ہو تو وہ حرام شاید نہ ہو. تو یہاں بھی ایسے ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ایک درخت کی طرف اشارہ کیا تو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو شیطان نے جب وسوسہ ڈالا تو اس نے کہا کہ یہ اصل میں ایک خاص درخت سے منع کیا، باقی اسی گندم کے اور جو درخت ہیں وہ ان سے منع نہیں ہے، ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خیال پیدا ہو گیا اور انہوں نے وہ استعمال کر لیا. تو اس وجہ سے پھر کیونکہ اب یہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کیونکہ اللہ کے پیغمبر تھے اور پیغمبر جو ہوتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ کا بہت قرب حاصل ہوتا ہے، بہت اونچا مقام ہوتا ہے، تو ان کی ہلکی سی خطا جو ہوتی ہے اس کے اوپر بھی ان کی گرفت ہوتی ہے. اس لیے کہ علماء نے لکھا ہے کہ حسنات الابرار سیئات المقربین، جو عام نیک لوگوں کی نیکیاں ہوتی ہیں وہ جو بہت ہی مقرب لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے بھی گناہ سمجھے جاتے ہیں، وہ اس کو اپنا گناہ سمجھتے ہیں، اس لیے کہ وہ بہت اونچے مقام پر ہوتے ہیں، وہ ان کو اونچے درجے کی نیکیاں مطلوب ہوتی ہیں. اس وجہ سے یہ جو اجتہادی خطا تھی یہ گناہ نہیں تھا، انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم معصوم ہوتے ہیں، نبیوں سے گناہ ہو ہی نہیں سکتا، نہ صغیرہ ہو سکتا ہے نہ کبیرہ ہو سکتا ہے ان سے گناہ، یہ جو تھا یہ خطا تھی اجتہادی خطا. اجتہادی خطا کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح جب شیطان نے یہ کہا کہ آپ یعنی اس خاص درخت سے منع کیا گیا تو انہوں نے بھی سوچا کہ شاید یہی خاص درخت ہو، اس کی جنس کے جو دوسرے درخت ہیں ان سے منع نہ کیا گیا ہو، تو اس سوچ کے اوپر استعمال کر لیا. تو یہ اس کو کہتے ہیں اجتہادی خطا، اور یہ گناہ نہیں ہوتا، لہذا نبی معصوم ہوتے ہیں، ان سے کسی قسم کا کوئی گناہ بھی نہیں ہو سکتا. وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، پھر اللہ تعالیٰ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تو یہ خطا تھی اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام بہت اونچا تھا، تو اس کے حساب سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا بطور سزا کے فرمایا کہ اب تم تینوں آدم بھی نوح بھی اور شیطان بھی سارے کے سارے اب یہاں سے اتر جاؤ، اور تم زمین پر بھی ہمیشہ نہیں رہنا بلکہ وہاں بھی تمہارا تھوڑی عرصے کے لیے رہنا ہے، تو وہاں سے اتار دیا گیا. اگلی آیت میں فرمایا کہ فتلقى آدم من ربه، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کی طرف سے کچھ کلمات سیکھ لیے، فتاب علیہ، اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ توبہ قبول کر لی.
بے شک اللہ تعالیٰ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا، بہت معاف کرنے والا ہے۔ تو کلمات کیا تھے؟ اس کو دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ربنا ظلمنا انفسنا۔ جب ایک عرصے تک آدم علیہ الصلوۃ والسلام روتے رہے تو پھر ان کو یہ ڈر، جب کیونکہ جتنا بڑا آدمی ہوتا ہے اور اس کو دوسرے سے جتنا قرب اور تعلق ہوتا ہے، ان سے جب یہ خطا ہو گئی، اب ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کن الفاظ کے ساتھ اللہ سے معافی مانگوں۔ ایسا نہ ہو کہ جن الفاظ کے ساتھ میں معافی مانگوں وہ بجائے اور جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ادب کے خلاف ہوں اور میں اور جو ہے مجھ سے خطا ہو جائے، اس لیے الفاظ بھی سمجھ میں نہیں آ رہے تھے کہ کن الفاظ کے ساتھ معافی مانگوں۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے خود ہی الفاظ بھی سکھا دیے اور فرمایا کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، یہ الفاظ سکھائے۔ اور ان الفاظ کے ذریعے سے جب دعا مانگی اور معافی مانگی تو اللہ سبحانہ وتعالی نے معاف کر دیا۔ اسے معلوم ہوا کہ وہ یہ آئندہ کے لیے بھی، امت کے لیے، انسانیت کے لیے سبق ہو گیا کہ جب اللہ کی نافرمانی ہو جائے، گناہ تم سے، انبیاء سے تو گناہ نہیں ہوتا، آدم علیہ السلام سے گناہ نہیں ہوا، لیکن جب تم سے کوئی گناہ ہو جائے تو پھر انہی الفاظ، وہ الفاظ جو اللہ نے حضرت آدم کو خود سکھائے تھے، انہی الفاظ کے ساتھ جب اللہ سے مانگو گے تو یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت کے زیادہ حقدار ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لیں گے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی توبہ کو قبول فرمایا۔ یہ لفظ ہے تابہ علیہ، تابہ کا لفظ جو ہے یہ دو معنی میں استعمال ہوتا ہے، ایک اس کا معنی ہوتا ہے توبہ کرنا، بندے کے لیے جب استعمال ہوتا ہے تو تابہ علیہ الہ استعمال ہوتا ہے، اور جب اس کا دوسرا معنی ہوتا ہے توبہ قبول کرنا، تو اس کے بعد جب علیہ کا لفظ آ جاتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے توبہ قبول کر لی۔ تو آدم علیہ السلام نے توبہ کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کر دی۔ یہاں تو صرف آدم کی توبہ کا ذکر ہے، اور سورہ اعراف کے اندر جو ہے وہ حضرت حوا کی بھی توبہ کا ذکر ہے کہ دونوں نے توبہ کر لی اور اللہ تعالیٰ نے توبہ کو قبول کر لیا۔ انہو ہو التواب الرحیم، اللہ تعالیٰ بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ تواب کا لفظ جو ہے اس کا دو معنی ہوتا ہے، ایک معنی ہوتا ہے توبہ کثرت کے ساتھ توبہ قبول کرنے والا، جب بھی کوئی معافی مانگے اللہ اس کی توبہ قبول کر لے۔ دوسرا اس کا معنی ہوتا ہے کثرت سے توبہ کرنے والا۔ تو یہ بندے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہاں لفظ ہے تابہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کر دیا، معاف کر دیا۔ اس سے عیسائیوں کے ایک عقیدے کا اللہ تعالیٰ رد فرما رہے ہیں۔ عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہو گئی اور پھر ان کو زمین پر اتار دیا گیا، تو اب وہ غلطی ان کی اولاد کی نسل در نسل، ہر آنے والا بچہ بھی گناہگار پیدا ہو، ماں کے پیٹ میں ہی گناہگار ہو جاتا ہے، وہ جو خطا تھی وہ پورے نسل آدم کے اندر منتقل ہو گئی ہے، اور ہر بچہ جو ہے وہ ماں کے پیٹ میں ہی گناہگار ہو جاتا ہے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان سب کے کفارے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، نعوذ باللہ، خدا کے بیٹے، وہ کہتے ہیں کہ ان کو اتارا اور پھر ان کو پھانسی دے دی گئی، اور پھر پورے نسل آدم کا جو ہے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ یہ ان کا غلط عقیدہ ہے۔ تو اللہ فرمائے تاب علیہ، ان کا وہ جو خطا تھی، پہلی بات تو گناہ تھا ہی نہیں، اور اگر خطا تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا تھا۔ جب اللہ نے معاف کر دیا تو پھر نسل انسانی میں اس کا تسلسل کیسے ہو سکتا ہے؟ اور پھر آدم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ سب کی طرف سے قربان کر کے سب کو پاک کر دیا گیا اور ان کو نعوذ باللہ سزا دی گئی، یہ بہت غلط قسم کا عقیدہ، اللہ نے اس کی تردید فرما دی، تاب علی، اللہ نے توبہ قبول کر لی۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سمجھنے کی، عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ کل بھی انشاءاللہ اس رکوع کو پورا کرنا ہے، اس کے بعد انشاءاللہ دوسری کتاب کا درس۔